الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے الحمد للہ رب العالمين تمام تعریفیں اللہ کی ہیں جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے الرحمن الرحیم جو سب پر مہربان بہت مہربان ہے مالک یوم الدین جو روزے جزا کا مالک ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین ان لوگوں کے راستے کی جن پر تو نے انعام کیا ہے صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ کہ ان لوگوں کے راستے کی جن پر غضب نازل ہوا ہے اور نہ ان کے راستے کی جو بھٹکے ہوئے ہیں